میں تاریخ بتائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ فروز ہونے والے ہیں. اس سے پہلے ہمارے خوش نصیبی ہے ہمارے درمیان تشریف لائے محترم المقام واجب الاحترام لائق ستعظیم و تکریم حضرت علامہ مولانا قاری اعجاز حسین چشتی صاحب تشریف لائے محترم المقام واجب الاحترام ہمارے سروں کے تاج حضرت علامہ مولانا عبد الرحمان جامی صاحب تشریف لائے برادر مقرم قادر محتشم حضرت علامہ مولانا احمد رضا قادری صاحب تشریف لائے محترم المقام واجب الاحترام حضرت علامہ مولانا محمد اسلم صاحب ہمارے والے تمام علماء صاحب حضرات اور جملہ مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سے پہلے کہ جگہ سے رحمان کو دعوت دوں ہماری اس نیبر کار کی جو انتظامیہ ہے ادب و احترام سے عوام سے نہیں انتظامیہ سے میری گزارش ہے کہ ہمارے نبی کے غلام ہمارے سروں کے تاج ہمارے مہمان جو عوام الناس کی صورت میں ہماری محفل میں تشریف لائے ہیں اگر یہ کسی کام سے کھڑے ہیں تو پھر تو مجبوری ہے ان کو کھڑے رہنے دیں اور اگر کسی کام سے نہیں کھڑے تو ہاتھ جوڑ کر کسی بھی محفل میں آنے والے بندے سے بدتمیزی نہ کرنی ہے نہ کرنی چاہیے. ہم نے بلایا تو یہ آئے ہیں تو سب انتظامیہ کا یہ فرض بنتا ہے کہ ادب و احترام سے ہاتھ جوڑ کر ان حضرات سے جو دائیں بائیں کھڑے ہیں اور بغیر کسی کام کے کھڑے ہیں گزارش کریں کہ یہ پنڈال کے اندر محفل پاک میں تشریف لے آئیں تاکہ کسی قسم کی بد نظمی اور بد انتظام محفل پاک میں پیدا نہ ہو. ظاہر ہے ہمارے انتہائی معزز و محترم کچھ حضرات انتظامیہ کی طرف تشریف لائے ہیں تو ان کے ساتھ سب نے بات تو نہیں کرنی, ہمارے چند احباب ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے وہاں پر موجود ہیں تو پھر میں خود بھی گزارش کرتا ہوں اور انتظامیہ سے میری گزارش یہ ہے کہ جو حضرات دائیں بائیں بغیر کسی وجہ کے کھڑے ہیں آپ ان کو ادب و احترام سے کوشش فرمائیں کہ پنڈال کے اندر نہ آئیں تاکہ بڑی انتظامی پیدا نہ ہو. میں ناخوانی کے لیے عرض ہوں محترم المقام واجب الاحترام ہمارے شاگرد ہمارے دوست محترم محمد انس اشرف قادری صاحب تشریف لاتے ہیں اور آتے رسول مقبول علیہ السلام سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں. آپ ادھر توجہ رکھیں, میں نے پہلے کہا کہ جو ہمارے حضرات تشریف لائے ہیں کسی کام سے ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہمارے انتظامیہ موجود ہے. آپ محفل میں آئے ہیں تو محفل میں بیٹھیں اور زور شور سے بیٹھیں, زندہ نبی کے زندہ غلام زندہ نعرہ اور زندہ طریقے سے آگے والے خالد اگر نقل فرما آگے آگے محبت کے ساتھ تشریف لائیں ماشاء اللہ محبت کے ساتھ دیکھیں کتنے زور سے بیٹھے ہیں ذرا محبت سے آگے آ رہے ہیں نہیں ماشاء اللہ آگے تشریف لائیں گے تو غلام آگے چلے گا. شیا اور ہمارے کاکا صاحب شفقت فرمائیں آپ آگے تشریف لائیں اور ساتھیوں کو بھی ساتھ ماشاء اللہ آگے دیکھیں آئیں ماشاء اللہ آگے تشریف لائیں. ہم سارے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. میرے ساتھ نعرے کا جواب دیجیے نعرہ تکبیر. شرمانا گھبرانا نہیں ہمارا دل کھول کے بولو نہ کھول کر نہیں میرا بیان نہیں میں کہا تو کسی اور کی خطاب بھی یہ تو ویسے میرے ذمے ہونے والی لگا دیجیے نعرہ